بسم الله الرحمن الرحيم لا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها القرآن الكريم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته ताकि लोग इसकी आयतों में गौर करें। بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم محترم حضرات دینی بھائی اور بہنوں اس سورۃ الحدید کی چند آیات ابھی میں نے پڑھی آیت نمبر 16, 17 اور 18 آج انشاءاللہ یہ آیات اور اس کے بعد بھی چند آیات کا ترجمہ اور ان کی تفسیر ہم پیش کریں گے اللہ تعالی ہم سب کو سننے سیکھنے سکھانے کے ساتھ عمل کی توفیق سب کو عطا کر دے اللہ رب العالمین نے فرمایا الم یأنن الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق بعض اہل علم مفسرین نقل کرتے ہیں کہ صحابہ کرام نے ایک مرتبہ کہا یا رسول اللہ کچھ کبھی کچھ واقعہ حدثی
حدثنا، کبھی کچھ نہ کچھ واقعات آدمی سوچتا ہے نا، یہ تو سنتے ہی رہتے ہیں، ذرا کچھ واقعات دے رہا تھا یاد سنا دیا کر ہم لوگوں کی سی کہانیاں، تو کہتے ہیں اس وقت اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف نازل کی، نحن نقص علیک احسن القصص۔ یہ بہت عبرت کی چیز ہے، نحن نقص علیک احسن القصص، سورہ یوسف کی پورے یوسف علیہ السلام کا پورا قصہ داستان اللہ نے نازل کی۔ ایک عرصے تک یہ چلتا رہا اور لوگ سوچتے رہے سنتے رہے۔ کہتے ہیں پھر کچھ دنوں کے بعد بہت اچھا واقعہ مل گیا تھا، تو ان لوگوں نے کچھ کہا کہ یا رسول اللہ حدثنا، کوئی اور واقعہ سنائیں وقفے وقفے سے۔ تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس وقت سورۃ الزمر کی کچھ آیات، جس میں خاص طور سے آیت نمبر 23 ہے، اس کو نازل کیا۔ اللہ نزل احسن الحدیث، وہاں کیا تھا، نحن نقص علیک احسن القصص سورہ یوسف۔ پھر جب دوبارہ مطالبہ کیا اللہ پھر کچھ اور ذرا سا کہیں واقعہ سنائے تھوڑا سا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی، کیا، اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا، اللہ نے احسن الحدیث، لوگوں نے کیا کہ حدثنا، آپ کوئی داستان سنائیں، تو اللہ نے کیا فرمایا، قرآن جو میں نے دے دیا اس سے احسن اور اچھی ہے بات کہیں ملے گی انہیں، اور ہے کیسے، کتاب متشابہا مسانی تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربهم ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ ذلک ھدى اللہ یهدی من یشاء ومن یضلل اللہ فما له من ہاد۔ ہوئی نا، پھر کچھ عرصہ گزرا، پھر انہوں نے یہی، یا رسول اللہ حدثنا، کچھ اور واقعہ سنے۔ تو کہتے ہیں اس موقع پر اللہ نے آیت نازل کی سورہ حدید کی، آیت نمبر 16، الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، بہت اہم آیت ہے، اس کو بار بار سننا چاہیے، پڑھنا چاہیے، سیکھنا چاہیے، اور پھر اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ اس آیت کے مستحق ہم ہیں یا کہ نہیں ہیں۔ ایک تو بات سن لی، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک قول یاد رکھیے گا، بڑا اہم ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ لوگوں، عجیب سا مسئلہ ہے، 4 سال ابھی ہم کو گزرے تھے، 4 سال یہ ڈانٹ پھٹکار ہمارے اوپر اللہ نے نازل کر دیا، اس آیت میں بڑی شدید تاکید آئی ہے جس کا تذکرہ ہم آگے کریں گے۔ الم یعنی للذین آمنوا، ایمان والوں کے لیے کیا ابھی وقت نہیں آیا؟ الم یعنی للذین آمنوا، کیا ایمان والوں کے لیے، ایک کلمہ پڑھنے والوں کے لیے ابھی وقت نہیں آیا کہ ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کہ ان کے دل اللہ کی یاد کے لیے تیار ہو جائیں، خشوع، کہ جن کے دلوں میں کیا آ جائے، خشوع۔ ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نظر من الحق، اور حق باتیں جو قرآن میں نازل کی گئی ہیں
ان تمام کے لیے ان کا دل تیار ہو جائے، آمادہ ہو جائے کہ ابھی یہ وقت نہیں آیا۔ یہاں خشوع کا تذکرہ ہے، خشوع۔ الم یعلن الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم، کیا ابھی ان کلمہ پڑھنے والوں کے دل میں خشوع پیدا نہیں ہوا؟ وہ خشوع جو ان کو اللہ کے ہر حکم پر عمل کرنے کے لیے گردن ان کی جھکا دے۔ یہ تحدید ہے۔ پہلے خشوع کا معنی سمجھے تھوڑا سا۔ قرآن مجید میں خشوع کے الفاظ کئی مقام پر آئے ہیں اور حدیث کے اندر، جتنے الفاظ جہاں جائیں سب کا معنی یہ ہوتا ہے کہ انسان کا دل اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کے لیے خوف و خشیت کے ساتھ تیار ہو جائے۔ آج بڑی ضرورت ہے اس کی، یعنی اللہ کے خوف و خشیت اور اللہ تعالیٰ کے اجر و ثواب کی امید میں اللہ اس کے رسول کا جو حکم ہے اس کے سامنے دل ہمیں عمل کرنے پر مجبور کر دے، اسی چیز کا نام کیا ہے؟ خشوع۔ اری بات نا، اللہ تعالیٰ کی عظمت، اللہ تعالیٰ کی الفت محبت جاہ و جلال کے ساتھ، اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر اتنا دل میں پیوست ہو جائے جو اللہ کے حکم پر گردن جھکانے اور عمل کرنے کے لیے ہمیں مجبور کر دے، اسی چیز کا نام کیا ہے شریعت میں؟ خشوع۔ یہ بہت ہی ضروری ہے۔ یہی اب آیت کا ترجمہ کیا ہوگا؟ الم یعلن الذین آمنوا، کیا ابھی کلمہ پڑھنے والوں کے لیے وقت نہیں آیا کہ اللہ تعالیٰ کا نام سنیں، اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم آ جائے تو اللہ کے خوف و خشیت، رغبت، رحبت کے ساتھ اس پر عمل کرنے کے لیے ان کا دل تیار ہو جائے، مجبور ہو جائے، کیا ابھی وقت نہیں آیا؟ کہا جاتا ہے کہ جب حضرت ابو موسیٰ الاشعری، ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بصرہ گئے تو اعلان کیا کہ بصرہ کے جتنے قراء، قرآنی علماء، قرآن حدیث والے ہیں، سب لوگ اکٹھا ہو جائیں، جمع ہوں، چونکہ ابو موسیٰ اشعری ماشاءاللہ صحابی، اللہ رسول کے محبوب صحابی، بڑے فضائل، ان کا اعلان ہوا۔ انہوں نے اعلان کیا، تقریباً 350-400 علماء اکٹھا ہو گئے۔ جب لوگ آ گئے تو کہا، دیکھیں ہم نے آپ لوگوں کو صرف اس لیے جمع کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کی ایک آیت سنا دوں، اس کو کبھی بھولیے گا نہیں آپ لوگ، یہی آیت پڑھ کے سنائی۔ الم یعلن الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين اوتوا الكتاب من قبل۔ میرا خیال ہے ابھی خشوع کا معنی سمجھ میں نہیں آیا ہوگا، دل میں نہیں پیوست ہوا ہوگا۔ اس کو ایک مثال، اللہ رمضان چل رہا ہے، آخر ہے رمضان کی بات، ذرا دیکھیں بے نمازیوں کی بے حسی۔ مسلمان گھر میں پیدا ہوا، عبداللہ بن مسعود کہتے 4 سال ہم پر گزرے تھے تب آیت نازل ہو گئی، اور یہاں 4 سال نہیں 40 سال، اور آپ اپنے دوست احباب کتنے دیکھیں کہ بوڑھا ہو گیا لیکن ابھی تک نمازی نہیں بن پایا۔ اب تحدید ہے، الم یعلن الذین آمنوا، کلمہ تو پڑھتے ہو، ابھی کیا وہ وقت نہیں آیا کہ اب کم سے کم تو سدھر جا، اپنی اصلاح کر لے، اللہ تعالیٰ کا ڈر دل میں پیدا ہو جائے،
ابھی بات سنیے، یہ اس برادر کو آج اگر آپ غور کریں، یہ قرآن کا کمال ہے، اگر غور کریں گے تو معلوم پڑتا ہے کہ بس اللہ تعالی جو وحید یہاں بیان کر رہے ہیں ہم لوگ اس سے بھی کہیں آگے جا چکے ہیں، وہاں تو صرف 4 سال کی مہلت اور یہاں تو 40 سال گزر گئی، لیکن وہی رفتار بے ڈھنگی جو پہلے تھی وہ اب بھی تجربہ کر لیں، کتنی ضرورت. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ سب کو بلایا اور یہ آیت سنائی، خشوع کا مطلب آپ کے سامنے ہے کہ یہ دل میں جذبہ ہونا چاہیے. اور سورۃ زمر کی ابتدائی آیت جس کی طرف میں نے اشارہ کیا، آیت نمبر 23، اس کا بھی ترجمہ آپ کے سامنے پڑھ کے سناتے ہیں تاکہ بات واضح ہو جائے. اللہ نزل احسن الحدیث، اللہ نے سب سے بہترین باتیں، نصیحتیں، اچھے احکام اور تعلیمات، ہدایات نازل کر دی. 23، اللہ نزل احسن الحدیث کتابا، یعنی کتاب قرآن نازل کیا. احسن الحدیث سے مراد کیا ہے؟ قرآن. متشابہ، بس اس کے سارا مضمون ملتا جلتا ہے، کوئی ایک ٹاپک نہیں قرآن پاک کے اندر، 500 جگہ پر 500 آیات اسی مفہوم کی مل جاتے ہیں. سورۃ البقرہ سے تاکید کرتے ہوئے کہاں کہاں قرآن میں کتنی باتوں کی بار بار تاکید کرتا رہا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. مثانی، قرآن پاک کی کئی خوبیاں بیان کی. نمبر 1 احسن الحدیث ہے، نمبر 2 متشابہ ملتی جلتی ہیں، نمبر 3 مثانیہ بار بار دہرائے جانے والی کتاب ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا، آپ مثال پیش نہیں کر سکتے کہ فلاں ہمارا دوست تھا، اس نے کہا 40 سال پہلے کہا میں نے قرآن ختم کر لیا، بس چھوڑ دیا. سنا کبھی ایسے آدمی جس دن قرآن ناس پہ پہنچتا ہے ختم کرتا ہے، سوچے تو چلو 2-4 آیت شروع کی پھر پڑھ لیں. ہاں ایسی کتاب جس کے پڑھنے سے آدمی اکتاتا ہی نہیں. کیا ہے یہ؟ مثانی. آگے تقشعر منہ جلود الذین، اس کی آیات اس کی باتیں سن کر کے جن کے دلوں میں اللہ تعالی کا ڈر ہے ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. رونگٹے. ایک آیت جو ہے پوری پورے معاشرے کو سدھار دیتے ہیں. صحیح بخاری کی روایت، حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس بڑی طویل بات، بڑا طویل واقعہ، اس کا خلاصہ، ایک بالکل اجد انسان جس کو کہاں یہاں خر دماغ کہتے ہیں، اجد بالکل آیا، اور عمر اس کا بھتیجا عمر فاروق کے تہم نشین قریب بیٹھنے والا تھا نوجوان، اس کا چچا آ گیا اجد بالکل. تو اس نے کہا کہ امیر المومن سے مجھے میری ملاقات کراؤ، مجھے عمر سے ملنا ہے. بھتیجا سوچتا تھا کہ مہا اجڑ آدمی ہے، اگر امیر المومن کے پاس بیٹھا تو کوئی بے تکی بات کرے گا، عمر فاروق چھوڑیں گے، غصہ آ جائے گا تو، اور کہیں عمر فاروق 2-4 ڈنڈے مار دیے تو جانے کے بعد ہم کو بدنام کرے گا، بھتیجے نے ہم کو مروایا ہے. کہتے سوچ کر کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ ہمارا چچا عمر فاروق سے ملاقات کرے، لیکن جب اس نے مزید بہت اصرار کیا چچا نے، تو میں نے کہا بہتر ہے ملا دو، ورنہ پھر کیا کہے گا، یہاں جانے کے بعد شکایت کرے گا عمر سے ہم کو ملنے دیا. کہا کہ بہت پریشان، بدنامی سے بچنے کے لیے اس کو لے جا کر کے ملا دیا چچا کو. چچا اجڑ جس کا ڈر تھا وہی کیا، جیسے گیا کہتا ہے
ابن الخطاب ما تعطينا الجبل ولا تحكم فينا بالعدل. ایسی اوجت ابن الخطاب امیر المومنین کہتا کتنا ظلم کرے گا تو ما تعطينا الجبل سارا خزانہ بیت المال کا دبا کے بیٹھ جاتا ہے ہم لوگوں کو دیتا نہیں کبھی تھوڑا دے کے رخصت کر دیا. ولا تحكم فينا العدل اور آج تک تو نے ہمارے دل میں کبھی عدل انصاف سے فیصلہ نہیں کیا. دیکھا بھتیجا کہتا ہے جس چیز کا ڈر تھا ظالم چچا نے وہی کر دیا اور عمر فاروق کے بازو میں درہ رکھا ہوا تھا. عمر فاروق غصے میں اٹھ گئے اور درہ کہا جتنی چیزوں سے ڈر رہا تھا سب چچا نے کر دیا اور اٹھایا اور قریب تھا کہ عمر فاروق اس دن اس کی اچھی پٹائی کر دیں اتنا بددماغ انسان. لیکن میں ڈر گیا, میں نے کہا کہ یہ ظالم اتنی بڑی غلطی کیا لیکن یہاں سے پلٹ کر کے واپس جائے گا تو کہ بھتیجے نے مروایا ہے. کہا عمر فاروق کو کیسے روکیں؟ کہتی کوئی بات ہمارے سمجھ میں نہ آئی, میں عمر فاروق کو کیسے روکوں کہ اللہ امیر المومنین اس کو معاف کر دیں, کچھ سمجھ میں نہیں آیا. کہتے ہیں کہ میں اٹھا امیر المومنین والقادمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین. اللہ اکبر, بخاری کی روایت. امیر المومنین اے اللہ کا فرمان ہے والقادمین الغیظ والعافین عن الناس کہ متقی وہ ہے جو غصے کو پی ڈالے اور شیطانی کرنے والے سامنے انسان کو معاف کر دے. واللہ راوی کہتے ہیں کہ عمر فاروق کو اس وقت دنیا کی کوئی قوت اور طاقت ٹھنڈا نہیں کر سکتے تھے. میرے ذہن بات آئی بس قرآن پاک کی آیت ہی عمر کو کا غصہ ٹھنڈا کرے گی. عمر فاروق ہاتھ اٹھائے تھے مارنے کے لیے, جیسی میری زبان سے نکلا والقادمین لگائے تو والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین. کہتے ہیں کان ابن عمر وقافا عند آیات اللہ. عمر فاروق کی عادت مجھے معلوم تھی کتنا بھی غصہ ہو لیکن قرآن پاک کی آیت آ جائے تو بالکل ٹھنڈے ہو جاتے تھے. میں نے آج پڑھی عمر فاروق ہمارے چچا کو چھوڑ کر کے بیٹھ گئے. ایک آیت طرح سوچی تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربهم جن لوگوں کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ڈر اور خوف ہوتا ہے قرآن کی ایک آیت ان کو سدھار دیتی ہے, ایک آیت ان کے لیے کافی ہو جاتی ہے. یہ اللہ فرماتے ہیں مساری تقشعر منہ جلود الذین یخشون ان کے دل دہل جاتے ہیں. قرآن پاک کی ایک ایک آیت سنتے تھے لوگ اپنی اصلاح کر لیتے تھے. آپ جانتے ہیں ترمذی کی حدیث کہتے ہیں کہ جب اسلام آیا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ طیبہ آئے تو کان اہل المدینہ اخبث الناس قیلا, کہتے ہیں پوری دنیا میں شاید سب سے بے ایمان تاجر کہاں کے تھے؟ مدینہ کے تھے. اخبث الناس, ذرا سوچیں. اور آج اصلاح نہیں ہوتی چونکہ یہی چیز ہم مسلمان سے غائب ہو گئی. آج 50 آیتیں سنا دے لیکن دل کوئی پگھلتا ہی نہیں, تجربہ کرے. آج اس کی ضرورت ہے, جب تک یہ خوبی ہمارے اندر پیدا نہ ہو ہماری اصلاح نہیں ہو سکتی. کہتے کان اخبث الناس قیلا, پورے مدینہ طیبہ کے تجار سب سے زیادہ بے ایمان تھے, لیتے تو زیادہ چھپا کے لیتے اور دیتے تو دوسرے سب سے زیادہ ڈنڈی مار لوگ تھے, سب سے زیادہ ڈنڈی مار لوگ کہتے مدینے کے تھے. ٹھیک ہے نا؟ لیکن ایک آیت, واللہ صرف ایک آیت, نہ ویل للمطففین, ایک آیت نادل ہوئی فکانوا احسن الناس قیلا, پورے مدینے کی مارکیٹ و تاجروں کا
میں انقلاب پیدا ہو گیا. پوری دنیا میں سب سے زیادہ اچھی تجارت کرنے والے کون تھے؟ اہل مدینہ. اور اگر مثال دیں کتنے اچھے تھے. ایک مثال مقصد ہمارا ہے کہ اس آیت پر غور کرے دوستو. یہ سورت حدید کی آیت بڑی اہم ہے. جریر بن عبداللہ البجلی کا نام سنا ہوگا آپ لوگوں نے, جو جس کے متعلق اللہ رسول فرماتے تھے حسن یوسف ہے, بہت خوبصورت. حضرت جریر بن عبداللہ صحابہ کرام میں سب سے خوبصورت, ان کو اللہ رسول اس امت کو یوسف کہتے تھے. بڑے اچھی طبیعت کے, اپنے قبیلے کے سردار تھے, قبیلے کے سردار تھے. اور اتنی عزت اللہ رسول نے ان کی ہے. اللہ اکبر. ایک دن مجلس میں آئے, اللہ رسول اپنے کمرے گھر ہی میں تھے, سارے لوگ بھر گئے. تو دروازہ کھولنے کے لیے جگہ جو ہوتی, تھوڑا سا دروازہ اندر کھولے گا تو جگہ ہونی چاہیے نا, جگہ جو تھی وہی جگہ خالی تھی. جریر بن عبداللہ آئے تو وہیں بیٹھ گئے, وہیں بیٹھ گئے. آپ نے فرمایا اپنا چادر پکڑایا, عبداللہ اس پر تم بیٹھ جاؤ, اتنی ان کی عزت تھی. اس موقع پر آپ نے فرمایا اذا اتاکم کریم قوم فاکرموہ, جب تمہارے ہاں اچھی عزت پوزیشن والا آدمی آئے تو تم بھی اس کی شان شان اس کی عزت کرنے کی کوشش کرو. بہت اچھے. کہتے ہیں نبی علیہ السلام سے میں نے بیعت کیا. صحیح مسلم کہتے ہیں بیعت کیا. بیعت کس پر کیا؟ اقامت الصلاۃ, ایتاء زکاۃ, سب احکام پر. کہتے ہیں ایک روایت میں بیعت کیا جا رہا تھا تو پھر اللہ کے رسول نے واپس لیا, واپس بلایا, فرمایا دیکھو ہم نے توحید, سنت, اقامت صلاۃ, ایتاء زکات پر بیعت لیا ہے. تمہاری بیعت اس وقت ہم باقی رکھیں گے جب ایک چیز پر اور تم بیعت کر لو اسی وقت تک, ورنہ بیعت ختم کر دوں گا میں. آج ہم مسلمان کہاں ہیں؟ کون سے مسلمان ہم لوگ ہیں؟ اللہ اللہ ہم کو اور آپ کو اللہ معاف کر دے, اس کی خیر نوازی ہے بس. ورنہ ہمارے اور آپ کے بھائی آپ کو نہیں, ہم اپنے بارے ہمارے اعمال تو اسی لیے کہ اللہ ہم کو ہم جنت میں جا سکیں, عذاب قبر سے بچ سکیں. پتہ نہیں دل میں کیا کیا بھرا ہوا, دماغ میں کیا کیا بھرا ہوا, سمجھے نا. آج کتنے ہم لوگ دور جا چکے ہیں. اللہ صرف ایک شرط ہے, اگر اس کو پوری کرو گے تب یہ بیعت باقی رکھوں گا, ورنہ بیعت ختم کر دوں گا. فرمایا اللہ صرف کیا بیعت ہے؟ آج فرمایا بیعت کرو ونسلکل مسلمین, کہ ہمیشہ اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ کرو, کبھی کسی مسلمان کو نقصان پہنچانے کی کوشش دور کی بات ہے, کبھی اس کا برا چاہنا ہی نہیں, ہمیشہ اپنے مسلمان بھائی کی خیر خواہی کرنا. اللہ رسول یہ شرط آپ کی منظور ہے, بیعت کو باقی رکھیں. چلے گئے, ٹھیک ہے نا. ایک مرتبہ گھوڑا خریدنا تھا ان کو, گھوڑا خریدنا تھا. اپنے نوکر کو بھیجا, کہا جاؤ گھوڑا خرید لاؤ. نوکر بڑا غلام بڑا تیز اور ترار تھا. گیا, یہ اپنا گھوڑا بیچو گے؟ ہاں, بڑا اچھا گھوڑا تھا. کتنے میں؟ اتنے میں. وہ بڑا تھا. آ کر کے بات 300-400 میں, تین کی روایت ہے, 400 میں بات ہو گئی, سمجھے نا. اب آپ لوگ نے تین ہی تبرانی کی روایت, تین میں بات ختم ہو گئی. کہا ٹھیک ہے گھوڑا لاؤ ہمارے سیٹھ کے گھر میں بات ہو, اور وہاں سے پوری قیمت لے لو. اللہ ہو گئے, گھوڑا لیا اور لا کر کے باندھا, اور غلام آیا تھا, آقا میں نے بہت سستے میں پٹا لیا. کتنے میں؟ ارے بس 400 میں 300 میں. کہا اچھا, حالانکہ اس کی قیمت تو بہت ہے, لیکن میں نے اپنی باتوں میں, ہم کو خریدنا آتا ہے. دیکھو ہم تو ہوتے اس کو گئے, اس غلام کو کہتے واہ تمہیں گفٹ نہیں. کہا اس کو بلا ہوں. کہا کہ
वाकई घोड़ा सस्ते मिल गया था। का तभी यहू बेखम से मियत दिरहम, मियाँ तुम अपना घोड़ा 500 में बेचोगे? अब कहता है यार कैसा आदमी है, लेना 400 500 में दे रहा है। नहीं नहीं सौदा हो गया, नहीं हम क्या पूछ रहे हैं, कहा दे दूंगा। फिर कहा अतबी वो विशिष्ट दिरहम, मियाँ तो दिरहम 600, बढ़ाते बढ़ाते 800 दिरहम दिया और कहा लेकर के जाओ। और लिया और एक दो तीन भाग गया कहीं, फिर दोबारा ना कुछ फैसला करने लगे, इतनी बड़ी कीमत मिल गई, वो तो चला गया। गुलाम जो था वो आया, आका फिर आपको सौदा करना था, मुझे आपने क्यों भेजा था? देखा आपने हमको क्यों भेजा, हम तो इतना पटा पटा करके 300 तक मिले और आप 800 दे दिए, तो मुझे क्यों भेजा, आप खुद ही चले गए होते। कहा नहीं बात असल ऐ नहीं है, मेरे इस हाथ को देखो, मेरे इस हाथ ने अल्लाह के रसूल की बैत किया है। दोस्तों आज इसकी जात, हाँ मेरे इस हाथ ने अल्लाह के रसूल से बैत किया है। क्या किया है कि हर मुसलमान की खैर ख्वाही जो अपने लिए पसंद करते वही अपने मुसलमान भाई के लिए। तो ये घोड़ा हो सकता है बेचारा गरजमंद रहा हो, उसको इमरजेंसी रही हो या अकल बराबर ना रही हो, वो घोड़ा मार्केट में 800 में है और तुमने उसको पटा लिया। अल्लाह की कसम ये मेरा घोड़ा होता तो मैं 800 से कम में ना बेचता। तो हाँ मैंने अल्लाह से तो बैत की है कि मोमिन अगर बनना है तो मोमिन उसी वक्त बनोगे जो अपने लिए पसंद करते हो वही अपने मुसलमान भाई के लिए पसंद करो, और हमेशा अपने मुसलमान भाई की खैरख्वाही का तकादा ये था कि उसको पूरी कीमत दो। दोस्तों जरूरत ऐसे दिल की है। यहां आया तक्षाई रोमिनो जुलूदु लदीन यक्षौना ए को, जिसके दिल में डर है कुरान की आयत सुनने के बाद उसका दिल दहल जाता है। सुमा तलीनो जुलूदुहुम, फिर उनका उनका जिस्म नर्म पड़ जाता है। वकुलूबुहुम, और दिल बिल्कुल तैयार हो जाता है, क्या किसके? इला ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी के लिए। आगे बात इस आयत में जो सूरह ज़ुमर की आयत है, बहुत अहम नुक्ता है उसको जिसके हाथ में कुरान है देखे। ऊपर बात क्या हुई कि जो जिनके दिलों में अल्लाह ताला का डर और खौफ है, जिसका नतीजा क्या है, जब भी अल्लाह का हुक्म आया, अल्लाह की बात आई, कुरानी आयत आई, शरीयत और दीन की बातें आई, अल्लाह का नाम लिया गया, दुनिया की सारी चीजें छोड़ करके उसको बजा लाने की के लिए तैयार हो गए। अब उससे उसको अमल ना उस पर अमल ना करें तो छोड़ दें, नहीं इला ज़िक्रिल्लाह सुम्मा तलीनु जुलूदुहुम व कुलूबुहुम इला ज़िक्रिल्लाह, फिर उनका दिल अल्लाह उसके रसूल की बातें सुनने और शरीयत पर अमल करने के लिए दिल तैयार हो जाता है। ठीक है ना। अब अगला जुमला सुने, ज़ालिक हुदल्लाहु यहदी बिही मन यशा, यही अलामत है कि अल्लाह ताला ने इसको हिदायत दे दिया है। ज़ालिक हुदल्लाहु, यही अल्लाह ताला की हिदायत है जो इसको मिली, जिसे चाहता अल्लाह हिदायत दे दे। अब ढंडे दे सोचो, हिदायत पर हम हैं, इसकी अलामत अल्लाह ने क्या करार दिया, अल्लाह के हुक्म को कबूल कर लेना, बजा लाना। अल्लाह का जो हुक्म आया, जो बात आई, उसको बजा लाना, उस पर अमल करना, उसको कबूल करना, अल्लाह ने फरमाया यही अलामत है कि इसको अल्लाह ने हिदायत दे दिया है। ठीक है ना। हिदायत की अलामत क्या है कि अल्लाह ताला के हुक्म के सामने अपनी गर्दन झुका लेना, जिसको खुशु कहा गया। अगला जुमला, वमन युदिरिल्लाह फमा लहू मिन हाद, और जो शख्स अल्लाह रब्बुल आलमीन की बातें आ जाने के बाद, किताब हदीस की बातें सुन लेने के बाद भी अपनी जिद पर, अपने नफ्स परस्ती पर अमल डटा रहता है, इसका मतलब ये कि अल्लाह ताला ने इसको गुमराह कर दिया, इसको अल्लाह गुमराह कर दिया, उसको कोई हिदायत नहीं दे सकता।
آیت میں دیکھیں گے تو کون ہدایت پر ہے, کون صراط مستقیم پر اور کون گمراہی میں, ایک علامت اس کی کیا, اللہ اس کے رسول کی بات آ جائے, اس کو قبول کر لیں, اس پر عمل کرنے لگے, آپ کو اچھی لگ جائے اور اس کی اطاعت فرما برداری کرنے لگے, یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ نے ہدایت ہم کو دیا ہے. اور اگر ہم عمل نہ کریں تو اس کا مطلب ہے کہ کلمہ تو ہمیں نصیب ہوا لیکن ہدایت نصیب نہیں ہے. بہرحال یہاں اللہ تعالی نے فرمایا, سورۃ الحدید کی پر بات چل رہی تھی, الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ, کیا اب آیت متفسر میں آ گیا, کیا ابھی بھی 60 سال عمر ہو گئی, 50 سال کا ہو گیا, 60 سے بھی آگے گزر گیا لیکن ابھی تک مسلمان اپنی اصلاح نہیں کر رہا ہے؟ باقی تعجب ہوتا ہے, مرتے دم تک لوگ نماز کی پابندی نہیں کرتے, مرتے دم تک. ایسے ہی لوگوں کے لیے وعید ہے کہ کیا ابھی بھی وہ وقت نہیں آیا کہ اللہ رب العالمین کے سامنے گردن جھکا دے. فقد جاءکم النذیر, تم کو نذیر بھی آ گئی, نذیر ان بال سفید ہو گئے لیکن ابھی بھی انسان اپنی اصلاح نہیں کر رہا ہے. اللہ اکبر. وما نزل من الحق, یعنی قرآن, قرآن کے سامنے اپنی گردن جھکا دیں. ولا, ایک تو یہ حکم ہوا یعنی اللہ تعالی نے ہمیں تاکید کی کہ اللہ رب الہدایت ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ جب بھی اللہ اس کے رسول کا حکم آ جائے گردن جھکا کر کے قبول کر لو. جیسے اللہ فرمایا انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا, سمعنا واطعنا ہونا چاہیے. دوسری چیز, اللہ نے ہمیں یہود و نصارہ کے نقش قدم پر چلنے سے منع کیا. ولا يكونوا كالذين اوتوا الكتاب من قبل, کیا بھی ایمان والوں کے لیے وہ وقت نہیں آیا کہ ان کو اتنی سمجھ نہیں آئی, ابھی ان کو ہوش نہیں آیا, بیدار نہیں ہوئے کہ یہ یہود و نصارہ کے مانند نہ ہو جائیں. ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل, ان ایمان والوں سے پہلے جن کو ہم نے کتاب دی تھی یعنی اہل کتاب یہود و نصارہ, ان کے مانند نہ ہو جائیں. ہمیں ایک تو اطاعت و فرما برداری کا حکم دیا اور نمبر دو یہود و نصارہ کے نقش قدم پر چلنے سے منع کیا. یہود و نصارہ نے کیا کیا, واقعی اس آیت کو جتنا عام کرے انسان, جتنا اس پر گفتگو کرے وہ کم ہے. کیا کیا یہود و نصارہ نے؟ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو حکم دے رہا ہے خبردار ہوشیار رہنا, تم سے پہلے جو یہود و نصارہ تھے ان کے مانند نہیں ہو جانا. وہ کیسے ہو گئے تھے؟ فطال علیہم الامد, فطال علیہم الامد, ایک عرصہ گزر گیا ان پر. کیا عرصہ گزر گیا؟ اللہ کے نبی, اللہ کے پیغمبر, ان کے یہاں جو اللہ کا پیغام لے کر کے آئے تھے, نبی جب تک زندہ رہے برابر ان کی اصلاح کرتے رہے, ان کے پیچھے پڑے رہتے, لیکن انبیاء کے دنیا سے چلے جانے کے بعد کچھ عرصے تک تو دین پر رہے, اس کے بعد اللہ اس کے رسول کی فرما برداری جو تھی اس کو انہوں نے ترک کر دیا. اب اللہ تعالی کے جو نبی ان کے یہاں سے چلے گئے, وفات پا گئے, تو کچھ دنوں کے بعد وہ اللہ کی کتاب اور اپنے نبی کی سنت اور شریعت پر عمل کرنا ترک کر دیا, کوتاہی, اب نافرمانی کرنے لگے. فقست قلوبهم,
तो बुराइयां करते करते, नाफरमानी करते करते उनके दिल बहुत ही सख्त हो गए। देखा बीमारी कैसे आती है, अल्लाह उसके रसूल की नाफरमानी, शरीयत से एराज करना, यहां से बीमारी पैदा होती है। और यही से अल्लाह भी पता चल गया, एक दिन में अल्लाह ताला किसी के दिल मोहर नहीं लगा देता, सत्र नहीं बना कर देता। जब बार बार नाफरमानी करते रहें और चांस अल्लाह ताला देता है अपनी इसलाह ना करें, तो फिर आखिर में अल्लाह उनके ऊपर मुहर उनके दिल पर लगा दे। देखें फतान अलैहिम अमद, एक अरसा उनके ऊपर, तवील अरसा गुजर गया। कौन सा अरसा गुजर गया? नबी के जाने के बाद एक तवील अरसा गुजर गया, उनकी नस्ल पैदा हुई, उनमें कुछ बुरे लोग पैदा हुए, तो उन्होंने क्या किया? अब अल्लाह उसके रसूल की नाफरमानी शुरू कर दी। फाकसत कुलूबहुम, फिर उनके दिल सख्त हो गए। अल्लाह ने पहले सख्त नहीं किया, उन्होंने अल्लाह की नाफरमानी की। फाकसत कुलूबहुम वकसीरु मिनहुम फासिकून, और अक्सर लोग उनमें से बुरे आमाल करने वाले हो गए। बाद अहले इल्म ने कहा पूरी आयत का खुलासा दो चीजें, उनके अंदर क्या बुराइयां पैदा हो गई। नंबर एक, उनका दिल खराब हो गया, अब दिल में ईमान, तकवा परहेजगारी नहीं, बल्कि बुराई करने की करते रहे, तो अल्लाह ने उनके दिल को सख्त कर दिया, उनके दिलों पर मुहर लगा दी। अब दुनिया की सारी चीजें, अल्लाह ने कितनी प्यारी मिसाल दी, अल्लाह अकबर, ये गिलास उठाएं, गिलास उठाएं, अल्लाह अकबर, एक मिसाल आपको समझाते हैं सही मुस्लिम की हदीस, दिल कैसे सख्त हो जाता है, कैसे खराब हो जाता है। सही मुस्लिम की हदीस, बड़ी तवील रवायत है, हजरत हुदैफा इब्न यमान की, अल्लाह तआला इरशाद फरमाते हैं तुरदुल फितनु अलल कुलूब उदन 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 उदन, फितने बुराइयां लोगों के दिलों पर एक एक करके शैतान पेश करता। और कैसे? जैसे कपड़ा बुना जाता है, तो आपने देखा होगा धागे ताने बाने ऐसे बिल्कुल जुड़े हुए, कभी देख नहीं देखा है? ताने बाने बिल्कुल जुड़े हुए रहते हैं, और मशीन चलती है, पहले हाथ से चलते थे, और वो बुनता हुआ चला जाता है, ऑटोमेटिक एक एक धागा जो सेट किया है आता है, कपड़ा बनता जाता है। आने पर मैं जिस तरह से चटाई और कपड़ा तुम्हारा बुना जाता है, एक एक धागे आकर जुड़ते जाते हैं, ऐसे शैतान तुम्हारे दिलों पर फितने और बुराइयां पेश करता रहेगा। यहां तक कि एक दिन ऐसा आएगा कि तुम्हारे दिल पर बुराइयां जब करने लगे, एक काला नुक्ता लगा दिया, अब दिल क्या हो गया? काला। दूसरी बुराई किए, काला। तीसरी बुराई किए, काला। और बुराइयों का सिलसिला शैतान खत्म नहीं होने देता, ताना बाना जैसे कपड़ा बुना जाता चटाई, वो बाकायदा ऐसे एक बुराई की तुम्हारे सामने तुमने कबूल किया, दूसरी बुराई पेश कर दी। समझ गया ना, कपड़ा जैसे बुना जाता है, अल्लाह हू अकबर, और ये काला धागा बढ़ता जाता, यहां तक कि बुराइयां करते करते, शैतान की बातें मानते मानते, हरामकारी बुराई नाफरमानी करते गए, और दिल का पर अल्लाह ताला काला नुक्ता बढ़ाता गया, यहां तक कि तुम्हारा पूरा दिल जो है निर्बाधन स्याह काला हो गया पूरा दिल। अब जरा बताएं, जब दिल काला हो गया तो एक बड़ा मर्ज तो यही है, इस पर अल्लाह ने और क्या किया? कल कूद मुजखियन, जैसे इस गिलास को धुल करके अकलमंद ऐसे नहीं रखता, बल्कि कैसे रख देता है ताकि कोई चीज अंदर आ न सके। अल्लाह ताला जब तुम्हारा दिल काला हो गया,
کل کود مشکین، تو اللہ تعالیٰ تمہارے جیسے پیالہ اور برتن دھل کر کے اودھا کر دیتے ہو، ایسے اللہ تعالیٰ تمہارے دل کو اودھا کر دیتا ہے. قلب منکوس ہو گیا، اللہ اکبر. یہ میرے بھائی ایک عام سا دستور ہے. پھر کل کود مشکین، اب جب دل تمہارا ایک تو کالا ہوا، کالا ہونے کے بعد الٹا ہو گیا، اودھا کر دیا، تو لا یعرف معروفا ولا ينکر منکرا الا ما اشرب ہوا. اب دل نہ اچھائی کو اچھائی سمجھے گا اور نہ برائی کو برائی سمجھے گا، بس الا ما اشرب ہوا. اب وہ نفس پرست ہو گیا، جو اس کا دل کہے گا وہی قبول کرے گا. اب اللہ اس کے رسول کی باتوں کوئی پرواہ نہیں رہ جائے. آپ بتائیے، یہ دل پر عذاب آتا ہے. یہاں فرمایا ایمان والوں خبردار، تم یہود و نصارا کے مانند نہ ہو جاؤ. یہود و نصارا نے کیا کیا؟ اللہ کے رسول اور نبی ان کے یہاں سے جب چلے گئے، اللہ کی کتاب موجود، نبی کی سنت موجود، لیکن دھیرے دھیرے کچھ عرصے کے بعد جب دل سخت ہونے لگے، برائیاں کرنے لگے، نافرمانیاں کرنے لگے، اب کتاب پر عمل ہی نہیں کرنا ہے، نبی کی سنت کو اپنانا ہی نہیں ہے، اب برائیاں کرتے رہے، اسلام سے دور ہو گئے، تمہارے دل کو اللہ تعالیٰ نے بالکل کیا کیا، بنی اسرائیل کے دل کو سخت کر دیا. وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، تو دو برائیاں پیدا ہو گئیں، دو عذاب نازل ہوا. نمبر ایک، ان کا دل جو ہے وہ اودھا ہو گیا، یعنی دل ان کا خراب ہو گیا. فساد کہاں آیا؟ اس کے دل. نمبر دو، وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، اور اعمال بھی فسق و فجور برے ہو گئے، نہ دل درست رہا نہ اعمال درست رہ گئے. دل بھی خراب ہو گیا اور اعمال بھی خراب ہو گئے. اللہ نے فرمایا خبردار ایمان والو، تم یہود و نصارا کے مانند نہیں بن جانا. ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل، اور ایمان والوں کو چاہیے کہ ان لوگوں کے مانند نہ ہو جائیں جن کو ان سے پہلے کتاب دی گئی، یعنی یہود و نصارا. انہوں نے جو حرکتیں کی، اور جو حرکت کی اس کی سزا کیا ملی؟ اللہ تعالیٰ نے ان کے دل کو بھی خراب اودھا کر دیا، مہر لگا دی، اور ان کے اعمال بھی ہدایت کے بجائے ضلالت و گمراہی، ثواب کے بجائے حرام اور ناجائز کام کرنے لگے، دونوں چیزیں خراب ہو گئیں. ابھی بات سمجھے؟ اللہ نے ایمان والوں حکم دیا، ایمان والوں خبردار تم ایسے نہیں ہو جانا، بلکہ تمہارے اندر کیا صفت ہونی چاہیے؟ ان تخشا قلوبہم لذکر اللہ، خشوع ہونا چاہیے، اس خشوع کو باقی رکھو. یہاں دو حدیثیں بتا کے آگے ہم بات بڑھاتے ہیں. ایک حدیث شداد ابن اوس کی، بڑی اہم حدیث ہے دوستو، بات پھر یاد رکھیے گا. بات کیا چل رہی ہے؟ خشوع کی. الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم، ان تخشع، کیا بات ہے، ان کے دل میں ابھی تک خشوع پیدا نہیں ہوا. کیا مطلب؟ ابھی بھی ان کا دل، ان کے دل میں اللہ تعالیٰ کا قدر، اللہ تعالیٰ کا خوف، اللہ تعالیٰ کی عظمت اتنی نہیں پیدا ہوئی کہ ان کا دل انہیں اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری پر آمادہ کر، مجبور کر. اسی لیے پیارے نبی نے دنیا سے جانے کے پہلے ہم سب کو آگاہ کر دیا تھا. پہلی حدیث دوستو شداد ابن اوس. کون؟ شداد ابن اوس. اللہ سے فرمایا او اول ما یرفع من الناس الخشوع. لوگوں، اسلام 23 سال میں اسلام مکمل ہوا. اسلام میں روزہ ہے، نماز ہے، حج ہے، زکات ہے، تلاوت قرآن ہے، کتنے اعمال ہیں، صدقات خیرات سب کچھ ہیں، لیکن سب سے پہلا نیک عمل جو میری امت سے اٹھ جائے گا وہ خشوع ہوگا.
سب سے پہلا عمل کیا اٹھے گا؟ خشوع. اول ما یرفع من هذه الامه, اس امت سے اسلام کی دین کی سب سے پہلی بات جو ختم ہو جائے گی, اس کو لوگ چھوڑ دیں گے, اور لوگوں کی دل کا خشوع ہوگا. شیطان اسی لیے اس کو پہلے ختم کرا, کیوں؟ خشوع ختم ہو جانے کے بعد انسان آزاد ہو گیا. ایک حدیث تھی, یہ حدیث مختلف محدثین نے نقل کیا ہے, تبرانی وغیرہ بسند صحیح موجود ہے, یہ حاکم وغیرہ موجود ہے. دوسری حدیث, اللہ اکبر, وہ بھی بڑی اہم ہے. آپ نے ساتھ فرمایا عبادہ ابن ابو دردہ, دوسری حدیث کے راوی کون ہے؟ ابو دردہ رضی اللہ عنہ, کہتے اول شیء یرفع من هذه الامه الخشوع حتى لا ترى فيها خاشعا, اس امت سے سب سے پہلا اسلام, اس سے پہلی اسلام کی بات, اسلامی تعلیم جو لوگوں سے امت سے ختم ہو جائے گی, وہ کیا ہوگا؟ خشوع. پھر ابو دردہ نے کہا یہاں تک کہ جمعے کے دن جامع مسجد میں آؤ گے جہاں پورے شہر کے لوگ نماز پڑھتے ہو گے, پورے محلے کے, لا ترى فيها رجلا خاشعا, کسی ایک آدمی کے اندر خشوع نہیں پائے گا. اور آج تقریبا دیکھتے ہوں گے خشوع, یہیں سے پتا چلے خشوع کی کتنی ضرورت ہے. آج دوستو ہمیں خشوع کا خاص خیال رکھنا چاہیے اور دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہم سب کے دلوں میں خشوع پیدا کر دے. یہاں ایک مثال بڑی اچھی ہے, علامہ اقبال کہتے تھے واہ ناکامی بتائے کارما جاتا رہا, کارما کے دل سے احساس زیاں جاتا. آج مسلمان اتنا تباہ برباد ہو رہا ہے, اتنی بلائیں آفتیں مسلمانوں پر, دنیا میں اتنا ذلت کی زندگی مسلمان گزار رہا ہے. علامہ کہتے ہیں کہ سب سے بڑی بیماری مسلمان میں کیا پیدا ہو گئی؟ احساس زیاں جاتا رہا. وائے ناکامی بتائے کارما جاتا رہا, اور کارما کے دل سے احساس سے زیاں جاتا رہا. آج مسلمانوں کی اپنی پستی, اپنی ذلت, اپنی رسوائی, اور جو غلامی کی زندگی گزار رہا ہے مسلمان, ذلت کی, مسلمانوں کو سب کچھ یاد ہے لیکن اپنی بربادی کا احساس نہیں کہ ہمیں ہم کیوں دنیا میں برباد ہو رہے ہیں اور ہماری ذلت کا سبب کیا ہے. اللہ اکبر. امام حسن بصری سے کسی نے پوچھا, اللہ اکبر, دیکھا یہ دنیا میں جو اتنی ترقی کیا تھا انہوں نے. امام حسن بصری سے کسی نے پوچھا اب مؤمن انتا, حسن بصری تابعی ہے, آپ مومن ہیں؟ آپ بتائیں, آپ اپنے آپ کو مومن سمجھتے ہیں؟ انت مومن, اب مومن انتا, تم پکے مومن ہو؟ سبحان اللہ, ہم تو تھپڑ مارتے ساری, میں کافر نظر آ رہا ہوں کیا کہہ رہے ہیں؟ لیکن نہیں, کتنا پیارا جواب دیا قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو اپنے اسلاف کی اس طرز عمل کو اپنانا چاہیے. کہتے میرے بھائی بات اصل ہے, بات اصل ہے, ان کنت ترید, اگر تم چاہتے ہو کہ آپ کا اننا آمنا باللہ وما انزل الینا, کہ ہم اللہ پر ایمان لائے, ربنا اننا آمنا سمعنا مراد سب, تو یقیناً تمہیں کہوں گا ہاں مومن ہو, ہے کلمہ پڑھتا ہوں, کلمہ پڑھتا ہوں, نماز پڑھتا ہوں, تو جو ہے کہ ہاں سن لیا ایمان لائے مومن تو ہیں. اور اگر تم پوچھتے ہو وہ مومن جس کا تذکرہ اللہ نے فرمایا وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ, سورہ انفال کے اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَإِذَا تُلِعَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. اگر تم
اس آیت میں جس مومنوں کا تذکرہ ہے اس ایمان کا تذکرہ کرو گے تب تو بس اوپر ہی والے سے امید رکھتے ہیں وہی فیصلہ کرے گا، میں اپنے آپ کو اس معیار پر تو نہیں پاتا۔ ہاں سمجھے، اگر صرف کلمہ پڑھنے والا سمجھتے ہو تو تھا مومن ہو، لیکن وہ ایمانی خوبیاں، وہ مومن جس کا تذکرہ اللہ نے فرمایا انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ایمانا، اللہ کا نام لیا جاتا تو روک کے کھڑے ہو جاتے ہیں، دل دہل جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے گردن جھکا دیتے ہیں۔ فلا ادری، میں نہیں کہہ سکتا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اس مرتبے کا مومن بنا یا نہیں بن سکا، بھائی اس کا جواب میرے پاس نہیں۔ اللہ اکبر، آج کیا خیال ہے، ہم لوگ تو یہی سمجھ لیتے ہیں کہ بس، سمجھیے نا، اور کمال ہے جتنا دین سے دور ہوگا اتنا ہی اپنے آپ کو اچھا پکا مسلمان سمجھتا ہے۔ تو دوستو ہمیں چاہیے کہ اس آیت پر غور کریں کہ الم یعلم الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذین اوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الابد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون۔ بس ایک چیز آج مسلم معاشرے میں دیکھ لیں کہ آدمی دین کی باتیں سنتا تو ہے لیکن عمل میں کتنا کرتا ہے، اپنی اصلاح کتنی کرتی، اسی سے پتہ چل جائے کہ اس آیت کے مطابق ہم مسلمان ہیں یا کہ نہیں۔ صرف آپ مشاہدہ کر لیں کہ اللہ نے فرمایا، آخر اب کس چیز کی کیوں ہے، کیا رکاوٹ ہے کہ تم مومن نہیں بن پا رہے ہو، ابھی بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے تمہاری گردن نہیں جھک رہی ہے۔ قرآن آئے اور آج اس صدی میں تو میں نے کہا قدم قدم پر آپ دیکھ لیں، تو آج کا ایمان، آج کا مسلمان بہت خطرے میں ہے۔ بہرحال ہمیں ان باتوں کو سننے کے بعد اپنے اندر اصلاح کرنی اور لوگوں کی اصلاح کی فکر ہونی چاہیے۔ آگے اللہ نے ساتھ فرمایا اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها، یاد رکھو، اچھی طرح سے دیکھ لو، جان لو، سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ زمین کو مردہ ہو جانے کے بعد ان کو زندہ کر دیتا ہے۔ کیا مطلب ہے؟ جو اللہ مردہ زمین کو چند قطرے پانی برسا کر کے زندہ کر سکتی ہے، تو قیامت، آدم کے زمانے سے لے کر قیامت تک مرنے والے انسانوں کو دوبارہ زندہ کر کے حساب کتاب لینا اس کے لیے کوئی مشکل نہیں۔ قد بینا لکم الآیات، ہم نے کھول کھول کر کے باتیں تمہارے سامنے رکھ دی، مثالیں دے دے کر کے، مقصد لعلکم تعقلون، تاکہ تم سمجھ جاؤ۔ ان المصدقین والمصدقات قاد، یقیناً صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں، دیکھا ساتھ ساتھ، ان المصدقین والمصدقات، صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں، وَأَقْرَضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اور ہمارے وہ بندے مرد ہوں یا عورت جو صدقہ کرتے ہیں، اللہ تعالی کو قرض حسنا دیتے ہیں اخلاص کے ساتھ۔ کس کے ساتھ؟ وَأَقْرَضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اللہ کو قرض حسنا، قرض حسنا وہی ہے جس میں اخلاص ہو، اگر دکھلانے کے لیے تو کوئی نہیں۔ صدقہ کرتے ہیں مرد، کرتے ہیں عورتیں، کرتے ہیں اخلاص کے ساتھ، کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے اجر و ثواب کے لیے کرتے ہیں، اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کرانے اور رب کے غضب سے بچنے کے لیے کرتے ہیں، تو اللہ فرماتے ہیں یضاعف لہم، تو اللہ بالکل یہ آیت کل گزر چکی اسی معنی کی، یضاعف لہم، اللہ تعالیٰ ان کو خوب بڑھا چڑھا کر کے ان کو بدلا دے گا، جو اجر و ثواب دے گا، کم سے کم ایک نیکی کا بدلہ کتنا، 10۔ اور صدقے خیرات کا معاملہ آیا تو مثلو فمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ، ایک
उसकी मिसाल अल्लाह ने क्या बयान फरमाया, किसान एक गंदुम का बीज डाला, उससे पौधे निकले, सात बालियां लगी, एक दाने में कितने बालियां, सात, और हर बाली में कितने दाने, सात, कितने आने हो गए, सात, एक एक दाना बीज किसान ने डाला, बोया और पाया कितना, 700। अल्लाह फरमाती यही मिसाल है जिस शख्स ने हमारी राह में एक रक्त इखलास के साथ मेरी रजा के लिए कम से कम एक दिया तो हम उसको कितना देते हैं, 700 दिरहम, 701 दिरहम जिसने खर्चा किया एक रुपया, अल्लाह उसको कितना देते हैं, 700 आगे। और अल्लाह इससे भी जिसके लिए चाहेंगे और बढ़ा करके दे देंगे। उस हदीस पर गौर करो कि अल्लाह रसूल शातरमाते हैं, लोगों ये वत पहाड़ी है ना, देख लो कितना बड़ा, अल्लाह रसूल देख लिया, एक इंसान जब इखलास के साथ एक दिरहम अल्लाह ताला के नाम में सदका करता है तो अल्लाह ताला उसको अपने हाथों में ले लेता है, ठीक है ना। तुम में से जैसे कोई अपने बकरी के बच्चे की निगरानी कर करके बड़ा करता है, ऐसे ही अल्लाह ताला एक दिरहम का अजर सवाब बढ़ाता जाता है, बढ़ाता जाता है, बढ़ाता जाता है, यहाँ तक कि कयामत के दिन जब एक दिरहम का सदका करने वाला अजर सवाब पाएगा, ये उहद पहाड़ के बराबर उसका एक दिरहम का सदका अल्लाह ने बना दिया होगा। कितना बड़ा फर्क है और किस कदर अल्लाह ताला ज्यादा देते हैं। आज सूदखोर लोग सोचते हैं कौन सा बैंक ज्यादा दे रहा है, 100 पर कौन 2 दे रहा है, कौन 5 दे रहा है, तो निकाल, सूदखोर यही करते ना, निकाल निकाल करके कितना देगा सूद, गुनाह कर रहे हो। अल्लाह ताला के यहां मामला क्या है, माशाल्लाह 700 गुना तक और इससे भी ज्यादा अल्लाह देना चाहे दे देता है। वलहुम अजरुन करीम, और इसके अलावा भी अल्लाह ताला उनको जो अजर सवाब देगा, दर्जात बुलंद करेगा, वो बड़े इज्जत वाले होंगे। अल्लाह ताला हम सबको खुशू और खुजू अता करे, हैं? बाकी इंशाल्लाह कल आयत नंबर 19 से हम शुरू करेंगे। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक दे। अकुल कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह من كل غم واتو اليه ہاں جتنا مرتبہ آپ کو ٹائم دیتا ہے سوال یہ ہے کہ دونوں سجدوں کے درمیان جب بیٹھتے ہیں تو سب سے محبوب دعا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ایک تو ہے کہ ربی اغفر لی ربی اغفر لی ربی اغفر لی کرتے رہیں لیکن اگر آپ پوری پڑھ اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وجبرنی نہیں ہے کچھ لوگ وجبرنی پڑھاتے ہیں ہاں وجبرنی ورزقنی ہے اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی ورزقنی آپ ایک مرتبہ موقع ہے پڑھ لیں موقع ہے دو مرتبہ تین مرتبہ جتنا آپ کو موقع ہے نفل جماعت میں آپ آزاد ہیں لیکن جب امام کے پیچھے ہوں تو امام کتنا موقع دیتا ہے اور یا دیتا نہیں اس کا خیال رکھیں اور نفلی نمازوں میں عام طور پر اگر 3 مرتبہ پڑھ لیں تو افضل ہے جی بغیر خطبے کی نماز ہو جائے گی عید کا خطبہ یعنی انشاءاللہ اس پر ہم پر سال بھی علی کیسے نکالیں گے اور بتاتے ہیں انشاءاللہ کہ بہت سارے علاقوں میں عید کی نماز لوگ ڈاؤن کی وجہ سے نہیں ہو پا رہی ہے تو وہاں عید کی نماز لوگ اپنے گھر میں پڑھیں گے تو کیا خطبہ بھی دیں گے بہرحال خطبہ عید کا جمعہ خطبہ ضروری ہے عید کا خطبہ کوئی ضروری نہیں ہے اگر صرف عید کی نماز پڑھ لیں تو کافی ہے خطبہ دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے جی نہیں فرض نہیں قرآن کا سوال یہ کرنا ہے کہ کیا کم سے کم ایک ختم قرآن رمضان میں ضروری ہے نہیں واجب و ضروری نہیں ہے کثرت سے آپ تلاوت کریں جتنا آپ تلاوت کر سکتے ہوں ایک ختم دو ختم تین ختم جتنا چاہیں
ہمارے بعد اسلاف تھے رمضان میں ہر تیسرے دن قرآن ختم کر ڈالتے تھے، تو کوئی تعداد متعین نہیں ہے، کثرت سے تلاوت کرنے کی آپ کوشش کریں۔ کسی نے بینک میں اپنا سونا گروی رکھا ہے تو یہ کوئی امیر نہیں غریب نہیں ہوگا، ہمارے جیسے وہ بڑے مالدار ہوں گے۔ بہرحال اب اس کی زکات ہے کہ نہیں، گروی رکھ کر کے آپ اتنا جو کاروبار پھیلائے ہیں، بزنس پھیلائے ہیں، کوئی آپ نے قرضہ مجبوری کی بنا میں نہیں رکھا، یہی ہوتا ہے نا۔ تو بہرحال ان حالتوں میں آپ کو زکات دینی چاہیے، آپ صاحب نصاب ہیں، آپ کو سونا آپ کا ہے، آپ جب چاہیں اپنا سونا واپس لے سکتے ہیں۔ جی نوکر نوکرانی کیا صدقۃ الفطر ہم اپنے نوکر یا نوکرانی کو دے سکتے ہیں؟ تنخواہ کے طور پر کبھی نہیں دے سکتے، اور اگر وہ دونوں آپ تنخواہ اپنی دیتے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی وہ غریب ہیں، ان کے کھانے پینے کی تنگی ہے، جتنا وہ پاتا ہے اتنے اس کا گزارا نہیں ہو رہا ہے، تو غریب اور مسکین ہونے کی وجہ سے ان کو اپنا فطرانہ دے سکتے ہیں۔ لیکن دیکھ لیں، ہر نوکر ایسا نہیں ہوتا جو زکات و فطرانے کا مستحق ہو، نوکری کر رہا ہے لیکن ماشاءاللہ نوکری کر کے بھی وہ خوشحال، خاص طور سے انڈیا، وہ بھی ساؤتھ انڈیا کا تو آدمی کوئی ہوگا تو ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے ہاں ملیونر اور ٹریلینر بھی ہو، کرلا وغیرہ میں، جی ہاں۔ تو اس لیے غریب دیکھا جائے، غریب کھانے پینے کی تنگی جس کو ہو عید کے دن، اس فطرانے کا مستحق ہے۔ اللہ سوال سے، کیا جب تراویح اکیلے پڑھ رہے ہیں تراویح کی نماز، تو کیا بلند آواز سے قرات کر سکتے ہیں؟ بہتر یہی ہے، بہتر ہے اگر آپ اکیلے تراویح کی نماز پڑھ رہے ہیں تو بہتر ہے کہ آپ بلند آواز سے پڑھیں، لیکن زیادہ بلند آواز نہیں۔ ولا تجہر بصلاتک ولا تخافت بها وابتغ بین ذلک سبیلا، نہ بہت چلا کے پڑھیں، نہ بالکل چپکے چپکے پڑھیں، ایک درمیانی آواز سے پڑھ سکتے ہیں، بشرطے کی کسی کا کوئی نقصان اور ڈسٹرب کوئی نہ ہو رہا ہو۔ جی انشاءاللہ، بارک اللہ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتے رہیں۔ لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔